السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة القصص ركوع نمبر 7 کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. افمن کیا بھلا وہ جو وعدناہ وعدہ کیا ہم نے اس سے وعدا وعدہ حسنا اچھا فہوا پھر وہ لاقی ہی پانے والا ہے اسے کمن مانی اس کے ہو سکتا ہے متعناہ سامان دیا ہم نے جسے متاع سامان الحیاتی زندگی کا الدنیا دنیا کی ثم پھر ہوا وہ یوما دن القیامتی قیامت کے من المحضرین حاضر کیے جانے والوں میں سے ہوگا ویوما اور جس دن ینادیہم وہ پکارے گا انہیں فَيَقُولُ پھر وہ فرمائے گا اینا کہاں ہیں شرکائیہ شریک میرے الَّذِينَ وہ جن کا کنتم تھے تم تزعمون تم گمان رکھتے قولا کہیں گے الَّذِينَ وہ لوگ حق سچ ہو گئی علیہم ان پر القولو بات ربنا اے ہمارے رب ہؤلاء یہ ہیں الَّذِينَ وہ لوگ جنہیں اغوینا گمراہ کیا ہم نے اغویناہم گمراہ کیا تھا ہم نے انہیں کما جیسا کہ غوینا گمراہ ہوئے ہم تبرعنا اظہار برات کرتے ہیں ہم الیکا تیرے سامنے ما نا کانو تھے وہ ایانا صرف ہماری ہی یعبدون وہ عبادت کرتے وقیلا اور کہا جائے گا ادعو پکارو شرکاءکم اپنے شریکوں کو فدعوہم تو وہ پکاریں گے انہیں فلم پھر نہ یستجیبو وہ جواب دیں گے لہم انہیں ورعو اور وہ دیکھ لیں گے العذاب عذاب کو لو کاش انہم کے بے شک وہ کانو ہوتے وہ یہتدون وہ ہدایت پاتے ویوما اور جس دن ینادیہم وہ پکارے گا انہیں فیقولو پھر وہ کہے گا ماذا کیا کچھ عجب تم جواب دیا تم نے المرسلین رسولوں کو فعمیت تو اندھی ہو جائیں گی علیہم ان پر الانباء خبریں یومئذ اس دن فہم تو وہ لا یتساءلون نہ وہ آپس میں سوال کریں گے فاما تو رہا من وہ جس نے تابہ توبہ کی وآمنا اور ایمان لایا وعملا اور اس نے عمل کیا صالحا نیک فعسا تو امید ہے ان کے یکونا ہوگا وہ من المفلحین فلاح پانے والوں میں سے وربک اور رب آپ کا یخلق پیدا کرتا ہے ما جو یشاء وہ چاہتا ہے ویختار اور وہ منتخب کر لیتا ہے ما نہیں کانا ہے لہم ان کے لیے الخیارۃ اختیار سبحانہ پاک ہے اللہ ہی اللہ وَتَعَالَى اور وہ بلند تر ہے عَمَّا اس سے جو یشرکون وہ شریک ٹھہراتے ہیں وَرَبُّكَ اور رب آپ کا یَعْلَمُ وہ جانتا ہے مَا جو کچھ تُکِنُّ چھپاتے ہیں صُدُورُهُمْ سینے ان کے وَمَا اور جو کچھ یُعْلِنُونَ وہ ظاہر کرتے ہیں وَهُوَ اور وہ اللہ اللہ ہے لا الہ نہیں کوئی الہ الا مگر ہوا وہی لہو اسی کے لیے ہے الحمد سب تعریف فی الاولا دنیا میں والآخرتی اور آخرت میں ولہو اور اسی کا الحکم حکم ہے وَإِلَيْهِ اور اسی کی طرف ترجعون تم لوٹائے جاؤ گے قل کہہ دیجئے ارائیتم کیا غور کیا تم نے ان اگر جعل کر دے اللہ اللہ علیکم تم پر اللیلہ رات سرمدن ہمیشہ یا دائمی الی یوم دن تک القیامتی قیامت کے من کون ہے الہ الہ غیر سوائے اللہ ہی اللہ کے یأتیکم جو لائے تمہارے پاس بضیاءٍ کوئی روشنی افلا کیا بھلا نہیں تسمعون تم سنتے قل کہہ دیجئے ارائیتم کیا غور کیا تم نے ان اگر جعل کر دے اللہ اللہ علیکم تم پر النہارا دن سرمدن ہمیشہ یا دائمی الی یومی دن تک
القیامتی قیامت کے، من کون، الہن الہ ہے غیر سوائے اللہ ہی اللہ کے، یأتیکم جو لائے گا تمہارے پاس، بلیلن رات کو، تسکنونا تم سکون پا سکو، فی ہی اس میں، افلا کیا پھر نہیں، تو بصیرون تم دیکھتے، ومن رحمتی ہی اور اس کی رحمت میں سے ہے، جعلا کہ اس نے بنایا، لکم تمہارے لیے، اللیل رات، والنہارا اور دن کو، لتسکنو تاکہ تم سکون پاؤ، فی ہی اس میں، ولتبتغوا اور تاکہ تم تلاش کرو، من فضلہ اس کے فضل میں سے، ولعلکم اور تاکہ تم، تشکرون تم شکر ادا کرو، ویوما اور جس دن، ینادیہم وہ پکارے گا انہیں، فیقولو تو وہ فرمائے گا، اینا کہاں ہیں، شرکائیہ میرے شریک، الذین وہ جن کا، کنتم تھے تم، تزعمون تم دعویٰ کرتے، ونزعنا اور نکال لائیں گے ہم، من کل امت ہر امت میں سے، شہیدن ایک گواہ، فقلنا تو کہیں گے ہم، ہاں تو لاؤ، برہانکم دلیل اپنی، فعلمو تو وہ جان لیں گے، انا بے شک، الحق حق، للہ اللہ ہی کے لیے ہے، وضل اور گم ہو جائیں گے، عنہم ان سے، ما جو، کانو تھے وہ، یفترون وہ گھڑا کرتے۔ چلیں رکوع نمبر 7 مکمل ہوا۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔